बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने आज के व्लॉग का आगाज़ करते हैं और इसमें मैं आज आपको कुछ ऐसी खबरें बताऊंगा जो पिछले व्लॉग्स में भी जिनका जिक्र जो है ना वो होता आ रहा है, और इंशाल्लाह जो है ना वो आप देखिएगा कि आज शाम तक जो है ना कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स जो है ना वो सामने आएंगी जिसमें जो है ना वो मेरे जो जितने भी तजज़िये हैं, आज तक जितने भी प्रेडिक्शंस हैं इमरान खान की के हवाले से और उनकी आने वाले जो इक़्तिदार है दोबारा से उसके हवाले से और ये निज़ाम जो है उसकी तब्दीली के हवाले से इंशाल्लाह आप लोगों को जो है ना वो इशारे मिलना शुरू हो जाएंगे कि वो कौन सी कुव्वतें हैं जो एक तरफ जो है ना इमरान खान को जो है ना वो रस्ते से हटाना चाहती हैं, जबकि दूसरी कुव्वतें जो है ना वो कौन सी हैं जो कि इमरान खान को जो है ना वो हर सूरत इक़्तिदार में दोबारा से वापस लाना चाहती हैं, ताकि इस निज़ाम को जो है ना वो इस तरीके से तब्दील किया जा सके कि जो दुनिया है वो जो है वो इमरान खान की शख्सियत को मानने के लिए जो है ना वो तैयार हो जाए। क्योंकि इन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा के फोरम के ऊपर जो ना खड़े होकर जो ना वो जब इस्लामाइजेशन का एक नारा लगाया था, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमूस है उसके हवाले से जो नारा उठाया था, तो बहुत से ऐसे ममालिक थे जो उनसे नाराज़ हो गए थे, पाकिस्तान की रियासत से नाराज़ हो गए थे, इदारों से नाराज़ हो गए थे कि ये किस तरह का बंदा जो है ना वो आप लोगों ने हमारे सामने ला खड़ा किया है। लेकिन बहरहाल इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो रियासत पाकिस्तान जो है जिसके नाम इसके साथ जो है ना वो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान लगता है, ये वाक़तन और हकीकतन एक इस्लामी जमहूरी रियासत जो है ना वो में मैं आज आपके साथ एक अपनी ज़ात के साथ पेश आने वाला एक छोटा सा वाक़या जो है ना वो डिस्कस करूँगा और आपको बताऊँगा कि हमारे मुल्क के अंदर जो है ना वो इदारे किस तरह से उनका जो है ना वो कितने गैर महफूज हैं और किस तरह से उनका डाटा जो है वो इनसिक्योर है और वो कोई भी कहीं भी कभी भी जो है ना वो चोरी कर सकता है। इसकी डिटेल में आपको जो है ना वो इंशाल्लाह व्लॉग के आखिर में बताऊंगा ताकि आप तक जो है ना वो पूरी सूरत जो है आज का तोशा खाना का केस जो है जब ये वीडियो जो है ना अपलोड की जाएगी तो उस वक्त तक मेरा ख्याल है कि तोशा खाना का केस जो है ना वो उस पर जितने भी तबसरे हैं और वो सारे तकरीबन जो है ना वो पुराने हो चुके होंगे और उसके बाद जो तबसरे किए जाएंगे वो तबसरों में से तबसरे जो है निकलते हुए सामने आएंगे। लेकिन मैं जो तबसरा करने जा रहा हूँ, जो मैं बात आपको बताने जा रहा हूँ, ये बात जो है वो वहीं पे जाके जुड़ेगी कि इमरान खान साहब जो है ना वो वापस आ रहे हैं, उनको वापस लाया जा रहा है। और मैं फिर ये एक बार कहूँगा कि पाकिस्तान के अंदर जो इलेक्शंस जनरल इलेक्शंस जो होने जा रहे हैं वो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट करवाने का फ़ायदा जो है ना वो हकीकतन होगा जो इमरान खान को जो है ना वो लाना चाह रही है। जितने भी सर्वे आज तक करवाए गए हैं उन सर्वेस में खान साहब जो है वो 90% से ऊपर जो है ना वो उनकी पसंदीदगी का जो है ना लेवल गया है। और इन चीज़ों का जो है ना वो सब इदारों को भी पता है, दुनिया को भी पता चल गया है, दुनिया के मीडिया को भी पता चल गया है, कौमी मीडिया को भी पता चल गया है। इन्होंने बड़ी भागदौड़ की है, बड़ी जदोजहद की है कि किसी तरीके से जो है इमरान खान को इक़्तिदार से अलहदा किया जा सके, और उसके लिए इन्होंने बहुत सारे केसेस जो है ना वो बनाए और वो करीब जो है ना 99.99% जो है ना वो बोगस केसेस थे। ठीक है, उनमें से एक तोशा खाना केस ऐसा केस था कि जिसमें उनको ये उम्मीद लगी हुई थी कि इसका फैसला जो है ना वो आएगा और इमरान खान जो है ना वो नाअहल कर दिया जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं होगा। अगर हुआ तो मैं आपको ये यकीन दिला रहा हूँ कि अगर ये किसी भी लेवल पर हो गया तो ये इलेक्शन से पहले जो है ना इसको अहल करवाया जाएगा खान साहब को, और इंशाल्लाह सुप्रीम कोर्ट जो है ना वो इसे इस तरह से अहल करेगी कि ये एक बार फिर जो है ना सादिक अमीन जो है ना वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा। गेम समझ आ रही है कि नहीं? बड़ी मज़ेदार गेम है, हर बंदा इस गेम को नहीं समझ पा रहा। मरीद के कुछ दोस्तों से सवाल उठाना चाह रहा हूँ उनके सामने कि एक ऐसा बंदा जो मरीद का सर्विस रोड नहीं बनवा सकता और जो बंदा मरीद का अंडरपास ढंग से नहीं बनवा सकता, जिसके में से पानी का अखराज जो है उसके इंतज़ाम वो ठेकेदारों से जो है ना वो बेहतर तरीके से नहीं करवा सका, तो क्या वो ऐसा हो कि वो इन चीज़ों को समझ रहे हैं कि हक़ाइक़ कुछ हैं और नज़र कुछ। हमारा मीडिया जो है ना वो कौमी मीडिया, आपको तो पता ही है कि वो आज़ाद नहीं है, इस टाइम तो वो आज़ाद नहीं है। सारी दुनिया जो एक बच्चे से भी पूछ लेंगे ना तो वो मीडिया के मतलब जो है ना वो बड़ी अजीब सी बात करके ना हम आते हैं कि आखिर इमरान खान जो है ना वो नाअहल क्यों नहीं हो सकता। अब तक जितने भी केसेस खोले गए हैं, जितने भी मामला देखे गए हैं, इमरान खान वो वाहिद खिलाड़ी है, वो वाहिद मुल्ज़िम है जिसने अपने हर केस का जो मुकाबला है, हर केस का सामना जो है ना वो कोर्ट्स में जाकर किया है। तो अभी हम तोशा खाना की बात कर रहे थे कि तोशा खाना के अंदर जो है इंशाल्लाह जो भी फैसला आएगा वो इंशाल्लाह इमरान खान के हक़ में ही आएगा। फ़र्ज़ कर लेते हैं कि अगर इमरान खान को जो है ना सुप्रीम कोर्ट से पहले जो है ना वो कोर्ट कोई हाई कोर्ट जो है लाहौर हाई कोर्ट जो है ना वो क्या कहते हैं नाअहल करार दे देती है, सिविल कोर्ट से वहाँ से तो वो नाअहल नहीं हुए खान साहब। जज दिलावर साहब जो है जिनके मतलब जो है ना वो सोशल मीडिया पर भी और उनके फेसबुक के ऊपर भी जो कुछ ऐसा मटेरियल मौजूद है जो उनकी जो पार्शियलिटी है
اس کے حوالے سے جو ہے نا کافی زیادہ چغلی کھا رہا تھا. اور اس کے علاوہ جج دلاور جو ہے نا ان کی کچھ تصویریں اس طرح کے میڈیا کے اوپر جو ہے نا وہ آئی ہیں جو کہ ظاہر کرتی ہیں کہ وہ دباؤ میں ہیں اور جو فیصلہ بھی وہ کرنا چاہ رہے ہیں وہ دباؤ میں ہی کرنا چاہ رہے ہیں اور خان صاحب کو نااہل کرنے کی ان کو انتہائی جلدی ہے. آج سپریم کورٹ نے جو ان کو روک دیا ہے کہ جب تک ہائی کورٹ کی طرف سے تو نہیں کر سکتے، اب کیس ہی یہ نہیں سن سکتے، یعنی سپریم کورٹ نے ان کو کیس سننے سے روک دیا. تو وہ دائیں بازو والے جو رائٹ ونگ والے ہیں وہ جو چاہ رہے ہیں کہ ریاست جو ہے نا وہ آگے کی طرف سفر شروع کرے اور پاکستانی ادارے جو ہے نا وہ مضبوط ہوں، تو وہ خان صاحب کو ہر صورت جو ہے نا وہ لے کر آئیں گے. یہ میں میری جو خالہ کی بیٹی ہیں یعنی میرے جو بردر ہیں ان کی بیگم کی مطلب اچانک سے جو ہے نا ڈیتھ ہو گئی ہے، اور میں رات کو یہ جو 1 کی رات ہے 1 اگست کی رات ہے، میں وہاں پر ایک ہوٹل پر جو ہے نا وہ شام کے ٹائم عادت مطلب ایک معمول ہے ہمارا، میں چائے پی رہا تھا تو مین وائل جو ہے نا مجھے فون آتا ہے کہ بڑی ماما جو ہے نا ان کی ڈیتھ ہو گئی. میری بیٹیاں بھی ادھر گئی ہوئی تھیں چونکہ 2 تاریخ کو میری جو مدر ان لا ہے ان کا تھا وہ سالانہ ختم تھا تو وہ وہاں پہ گئی ہوئی تھیں. ٹھیک ہے، اب مجھے جب فون آیا کہ بڑی ماما فوت ہو گئی ہیں تو میں نے کچھ نہیں سوچا اور میں نکل پڑا. اور ہمارے اسکول کی جو ٹیچر ہیں انچارج ہے ان کی میں نے ڈیوٹی لگا دی کہ صبح اسکول کھولیں آپ اور معاملات کو دیکھیں. اب جناب میں جب وہاں پہ گیا ہوں تو صبح جنازے کا ٹائم تھا، جنازے کے لیے میں نے موبائل وغیرہ جو ہے نا وہ ساری چیزیں رکھ کے نا وہ گھر میں ایک سائڈ پہ رکھ دی، اور پیچھے سے جو ہے نا مجھے اسکول سے فونز وغیرہ آتے رہے، میں فون نہیں اٹینڈ کر سکا. تو بعد میں مجھے پتہ چلا کہ یہاں پر جو بچے تھے جو ٹیچر تھے نا یہاں ایک کو بندہ آیا ہے، اس نے آ کے نا تو ایک ڈیفالٹر لسٹ جو ہے نا وہ دکھائی ہے ان کو بچوں کو، ان کو کہا ہے کہ بچہ کے اسکول جو ہے نا وہ ڈیفالٹر لسٹ میں ہے، ہم بجلی کاٹنے کے لیے آئے ہیں. تو ٹیچر نے کہا کہ ہمارا بل تو جو ہے نا ریگولر پہ ہوتا ہے، ایسا ہو نہیں سکتا. تو اس نے ضد کرنا، اس نے کہا جی میں بابڈا والوں کی طرف سے آیا ہوں، میں پہلے بھی 2-3 دفعہ آ چکا ہوں، ٹھیک ہے، مجھے اوپر سے دباؤ ہے، اس لیے میرا نا میں یا تو میٹر کاٹ کے لے کے جاؤں گا یا جو ہے نا آج ہی جو ہے نا وہ بل پے کرے. میں اب وہ ٹیچر جو تھی پریشان تھی، وہ مجھے فون کر رہی تھی تاکہ جو ہے نا وہ کنفرم کیا جا سکے حقیقت کیا ہے. اب میں جنازے میں گیا ہوں، ٹھیک ہے. اب جناب وہ بندہ جو ہے وہ ان سے بار بار جو ہے ضمانت مانگ رہا تھا، نہیں تو وہ یہ کہہ رہا تھا کہ ٹھیک ہے آپ اس طرح کریں، مجھے نا ضمانت دے دیں کوئی، میں آج بجلی نہیں کاٹتا، آپ کے چاچو آئیں گے نا تو پھر میں بات کر لوں گا، تو مجھے کوئی ضمانت دے دیں، وہ آئیں گے تو میں ان کو وہ واپس کر دوں گا، وہ بل جمع کروا دیں گے تو بات. اور اس کی بہن کا موبائل جو ہے نا وہ گھر پڑا ہوا تھا، وہ پتہ نہیں کوئی انفینکس والوں کا نوٹ ہے، مجھے نمبر بھی پتہ نہیں اس کا. تو وہ اس کو اس نے موبائل دے دیا ہے نا، تو اس کے بعد اس نے مجھے جو ہے نا کچھ دیر کے بعد آدھے گھنٹے بعد مجھے فون کیا. تو مجھے جو ہے فون دیا گیا کہ وہ مطلب اس کی کال آ رہی ہے. میں نے پوچھا کیا بات ہے، کیا ہوگا صاحب؟ تو اس نے مجھے ساری کہانی سنائی. میں نے ان سے تھوڑا سا ڈانٹا، ظاہر ایک فوری رد عمل یہی ہو سکتا تھا میرا. میں نے اسے کہا کہ یار ایسے کیسے ہو سکتا ہے، لیکن بہرحال قصہ مختصر یہ کہ میں سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے وہاں پہ واپس مرید کے آیا. مرید کے آ کے میں جو ہے نا وہ ایس ڈی او کے آفس گیا. ایس ڈی او کے آفس پہ جا کے میں نے جن کے پاس ڈیفالٹر لسٹیں ہوتی ہیں، جن کے پاس سارا جو ہے نا وہ ایک کسٹمر کا جو ہے نا وہ ریکارڈ ہوتا ہے، ان کو میں نے بلوایا. میں نے کہا جی ان کو سب کو لے کے آئے، نہیں تو میں سب کو جو ہے نا گھسیٹوں گا. ٹھیک ہے، یہ میرا رائٹ ہے، کسٹمر ہوں میں، میرا رائٹ ہے. ٹھیک ہے، گھسیٹنے سے مراد وہ شباز شریف والا گھسیٹنا نہیں ہے. ٹھیک ہے، میرا چونکہ میں قانونی طور پر حق رکھتا ہوں تو وہ قانون کے حساب سے میں بات کی تھی. عمران صاحب ہیں کوئی، ان کے ساتھ ایک دوست ہے، ٹھیک ہے، 1-2 اور ہیں. تو ان کو بلایا. میں نے ان سے پوچھا کہ آپ فلاں تاریخ کو فلاں دن جو ہے نا فلاں ٹائم وہاں گئے. انہوں نے کہا جی ہم تو نہیں گئے. ٹھیک ہے، آپ کا تو سارا کلیئر ہے، ہر چیز کلیئر ہے. پھر میں نے اگلا سوال ان سے یہ کہا کہ آپ کی جو ڈیفالٹر لسٹیں ہیں جو آپ کے پاس ہوتی ہیں وہ اور کس کے پاس ہیں؟ انہوں نے کہا جی ہمارے پاس، میرے پاس ہی ہوتی ہیں اور تو کسی کے پاس نہیں ہوتی. پھر میں نے اگلا سوال یہ کیا کہ اگر یہ سب کچھ آپ کے پاس ہے اور پروٹیکٹڈ ہے تو پھر مجھے یہ بتائیں کہ جو بندہ دوسرا گیا ہے، ان نون پرسن ہے، وہ بندہ کدھر؟ جو ایس ڈی او ہے نوجوان، اس نے کہا کہ یہ جو ہے نا سارا کچھ ہمارا آن لائن ڈیٹا موجود ہوتا ہے. ایسا ہوا تھا کہ جو ادارے ہوتے ہیں نا، جتنے بھی ادارے ہیں ہمارے سرکاری ادارے ہیں، ان کا ڈیٹا جو ہے نا وہ عام کسٹمر کی ایکسیس میں نہیں ہوتا. لیکن یہاں پہ جب مجھے یہ پتا چلا تو آئی واز ٹیرلی شاک. میں نے کہا کہ یار یہ کیا بات ہے، یہ اتنا پیسہ لیتے ہیں کسٹمر سے، اور یہ اپنا جو دوسرا نیٹ ہوتا ہے ان کا ایک انٹرنیٹ پتہ ہے آپ کو 3-4 قسم کے. بہرحال معاملہ جو ہے نا بڑا گمبھیر ہو گیا. اور ٹھیک ہے، اور میں ایس ایچ او کے پاس چلا گیا. ایسے فون پہ بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ آپ تھانے آ جائیں. ابھی میں تھانے میں نہیں ہوں، لیکن آپ نا ایک رسمی کارروائی جو ہے نا وہ کرنی ہے، آپ ایک اپلیکیشن دے دیں. میں نے ان کو اپلیکیشن دی ہے. میں نے ان کو ساتھ جو ہے نا وہ ایم ای کوڈ ہوتا ہے موبائل کے ڈبے پہ لکھا ہوتا ہے، میں نے ان کو وہ دے دیا ہے، سارا کچھ پکڑا دیا ان کو. تو ابھی تک فی الحال تو اس کا کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کہاں کون بندہ تھا، کون لے گیا ہے وہ. لیکن بہرحال یہ المیہ ہوا ہے، میرے ساتھ ہوا ہے. اور وابڈا والوں کا یہ کہنا ہے کہ مرید کے میں یہ پہلا کیس ہے،
پہلے کبھی اس طرح کا کیس نہیں ہوا۔ اور ایک بڑی خطرناک بات یہ تھی کہ جو بندہ یہاں پر میرے بھتیجے کے پاس آیا ہے، ٹیچرز کو یہ کہہ رہا تھا کہ میں بھٹی صاحب کو پرسنلی طور پر بہت اچھی طرح سے جانتا ہوں، وہ رات کو وہاں پہ شفٹ پر آ گئے ہیں، ڈیتھ ہو گئی ہے، وہ آج یہاں نہیں ہے، مجھے پتہ ہے، وہ فلاں جگہ پہ کل فلاں جگہ پہ گئے تھے۔ ایسے مطلب اس نے مجھے یا تو ٹریس کیا ہے یا اس نے مجھے جو ہے نا وہ ریکی کی ہے، میری کچھ بھی، میرے لیے بھی، اداروں کے لیے بھی اور اپنے لیے بھی، کیونکہ ہر بندہ، ہر ادارہ خطرے میں ہے۔ اللہ آپ کی اور میری اور سب کی جان کی حفاظت فرمائے۔ اللہ